آپ تیار ہیں پی ٹی آئی جلسوں کے لیے؟ آپ تیار ہیں؟ فیصل جاوید کی زبانی سنیے. پاکستان کی آن، پاکستان کی شان، عمران خان. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 جناب عمران خان. یہ ہے جذبہ جنون راولپنڈی کے غیور عوام کا، راولپنڈی کے جلسے کا، جس میں ہمارے ملک کی آن شان اور دنیا کی پہچان عمران خان ہیں. اور قوم اگر اس چیز کو، اگر ہم ان چیزوں کو، اس ظلم کو، اس ناانصافی کو اگر قوم تسلیم کرتی ہے تو وہ قوم کے اندر اور بھیڑ بکریوں میں، گائے بھینسوں میں کوئی فرق نہیں ہے. انسان انصاف مانگتا ہے. انسانی معاشرے میں اور جانوروں کے معاشرے میں فرق ہی ایک ہے. انسانوں کے معاشرے میں انصاف ہوتا ہے، جانوروں کے معاشرے میں طاقتور کی حکمرانی ہوتی ہے. پاکستان اگر ایک عظیم ملک نہیں بنا تو اس کی ایک وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں کبھی بھی قانون کی حکمرانی نہیں آئی. طاقت کی حکمرانی، جنگل کا قانون رہا ہے. اور یہ یاد رکھیں، کبھی کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا جس معاشرے کے اندر انصاف نہیں ہوتا. لیکن میرے پاکستانیوں، میری جتنی بھی 26 سال کی سیاست ہے وہ میں نے آئین اور قانون کے بیچ میں کی ہے. میرے لیے ان 7 مہینے میں بڑا آسان تھا کہ ہم وہ سری لنکا والا حالات پیدا کر دیتے. ہم نے 65 جلسے کیے، کبھی پاکستان کے جلسے میں اتنے لوگ نہیں آئے، لیکن پبلک آتی تھی اور پرامن طریقے سے یہ بتاتے ہوئے کہ ہم ان چوروں کو قبول نہیں کریں گے، پھر پرامن طریقے سے واپس چلی جاتی تھی. میری پوری کوشش رہی کہ میں کسی قسم کا انتشار اپنے ملک میں نہ پیدا کروں، کیونکہ ویسے ہی معاشی حالات برے ہیں. اگر یہاں توڑ پھوڑ شروع ہو گئی، سب کے ہاتھ سے گیم نکل جائے گی. شکریہ. لاہور میں آپ کا جتنا بھی شکریہ ادا کروں وہ کم ہے. مجھے پتا تھا کہ آپ مجھے مایوس نہیں کریں گے. میں پہلی دفعہ آیا ہوں. میرا دوست، میرا کرکٹ کا پرانا ساتھی، دنیا کی تاریخ میں ایک ایسا لیگ سپنر جو شاید ہی اس کی کوئی مثال ہو. میں اپنے دوست عبدالقادر کو آج خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. وہ آج ہمارے ساتھ نہیں ہے، لیکن میرے ہمیشہ وہ دل میں بسے گا، کیونکہ وہ ایک بڑا عظیم کھلاڑی تھا دھرم پورے سے، جو ایک ورلڈ کلاس کرکٹر تھا. اور جو مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج وہ میرے ساتھ یہاں نہیں ہے. لیکن جب میں نے
26 साल पहले सियासत शुरू की, 26 साल पहले। तो जो वो चंद लोग जो मेरे साथ शुरू हुए थे, और वाहिद खिलाड़ी मेरी टीम में जो मेरे साथ पहले दिन से था, वो अब्दुल कादिर था। अच्छा धर्मपुरा के लोगों, अब ये एक मेरी बात गौर से आपने मेरी आज बात सुननी है। और मैं आप सबको नौजवानों, ये अब्दुल कादिर, जरा सुने, अब्दुल कादिर मेरे साथ था जब हमने इन 1988 में हिंदुस्तान का दौरा किया। वो वाहिद दौरा था जिधर मैंने पाकिस्तान टीम की कप्तानी की। हिंदुस्तान के अपने अंपायर थे, उससे पहले और उसके बाद ना कभी हम हिंदुस्तान में उनके अंपायरों से जीते और ना कभी वो पाकिस्तान में हमारे अंपायरों से जीत सके। वो वाहिद था, वो वाहिद दौरा था जिधर मैं अपनी टीम को लेके गया हिंदुस्तान, और हिंदुस्तान के अंपायरों के होते हुए हम उनको फेंटा लगा के आए। सिर्फ एक चीज कहता था जो आज मैं आप सब जो मेरी टीम है आपको कह रहा हूं, मैं उनको कहता था कि मैं सिर्फ तुम्हारे से एक चीज चाहता हूं। मैं ये चाहता हूं कि आपने ग्राउंड पे अपनी कोशिश पूरी करनी है। आपने आखिरी गेंद तक मुकाबला करना है, हार नहीं माननी। और उसके बाद अल्लाह से दुआ करनी है कि अल्लाह हमें कामयाबी दे, क्योंकि कामयाबी तो अल्लाह देता है। तो आप सबको मैं आज ये कह रहा हूं, घर घर जाना है आपने, एक एक दरवाजे पे जाना है आपने, एक एक दरवाजे पे एक ही चीज कहनी है कि ये आपके बच्चों के इस मुल्क के मुस्तकबिल की हकीकी आजादी की जंग है। ये पॉलिटिक्स नहीं, ये जहाद है। मुल्क की आजादी के लिए जदोजहद करना जहाद है। ये जो वक्त है नौजवानों, याद रखो, हमारा मुल्क बदल रहा है। कोई ताकत जो इस मुल्क में तब्दीली आ रही है, कोई ताकत नहीं रोक सकती इंशाअल्लाह। चलते हैं मानसरा जलसे में। वइय्याका नस्तईन। मानसेरा, सबसे पहले इस शानदार इस्तकबाल का मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आज आजम स्वाति आपका, साले मोहम्मद आपका शुक्रिया अदा करता हूं, और मेरे जो एमपीज बैठे हैं, मुश्ताक गनी, बाबर सलीम। सबसे पहले इंसाफ के अलावा जब तक एक माशरे में अदल और इंसाफ नहीं आता, वो माशरा तरक्की नहीं कर सकता। जिस भी माशरे में कानून की बालादस्ती, यानी कि कानून की हुक्मरानी, यानी कि ताकतवर और कमजोर कानून के जब नीचे आते हैं, वो माशरा ऊपर आता है। मदीना की रियासत में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था कि अगर मेरी बेटी भी जुर्म करेगी उसको सजा मिलेगी। तो जनाब, आपने ये देखा वर्चुअल जलसा। अभी तक रावलपिंडी, लाहौर, धर्मपुरा और मानसेरा, कहीं नहीं जाइएगा, जलसा अभी बाकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
وإياك نستعين. میں سب سے پہلے حیدرآباد کے نوجوانوں، بزرگوں اور خاص طور پہ جو خواتین سامنے آئی ہیں، میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. اس شاندار استقبال کا آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ نے میرا بھی دل جیت دیا. حیدرآباد کے پاکستانیوں، میرے سندھ کے لوگوں، میں اپنی بات قرآن کی آیت سے شروع کرتا ہوں، جس میں اللہ ہمیں کہتا ہے کہ میں کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہ کرے. یعنی کہ اگر ایک قوم پہ ظلم اور ناانصافی ہو رہی ہے تو اللہ کبھی آپ کی حالت نہیں بدلے گا جب تک آپ خود جدوجہد نہ کریں. یعنی کہ جہاد اللہ نے ہمارے پہ فرض اس لیے کی ہے، ہماری بہتری کے لیے، کہ جب ہم ظلم اور ناانصافی کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، اپنا فائدہ کرتے ہیں، تو سندھ کے لوگوں، جو ظلم آپ پہ ہو رہے ہیں، آپ یقین کریں ظلم آپ پہ ہو رہے ہیں. میں ایئرپورٹ سے جب آ رہا تھا، آپ یقین کریں میں نے پاکستان کے کسی خطے میں اتنا گند نہیں دیکھا، اتنی گندگی نہیں دیکھی، اتنا کوڑا کرکٹ نہیں دیکھا. کسی پاکستان کے حصے میں نے یہ اس طرح کی گندگی نہیں دیکھی. میں یہاں 21 سال سے سندھ آ رہا ہوں، بہتر نہیں ہوئے. اس لیے میں آج آپ سے جو وعدہ لینے آیا ہوں وہ یہ کہ میں نے سندھ کے ظالموں کا مقابلہ کرنا ہے اور آپ نے میرا ساتھ دینا. جو سندھ کی سب سے بڑی بیماری ہے وہ ہے آصف زرداری. آج کیوں پاکستانی ویزا لے کے باہر نوکریاں ڈھونڈنے جاتے ہیں؟ پاکستان میں کیوں نہیں نوکریاں ملتی؟ پاکستان میں نوکریاں ملتی. کیوں پاکستانی کتنی مشکلوں سے باہر ویزا لے کے جاتے ہیں؟ کیا وہ کوئی پیسے بانٹ رہا ہے؟ کیا وہ پیسے بانٹنے جا رہے ہیں؟ باہر نوکریاں ڈھونڈنے اس لیے پاکستانی جاتے ہیں کہ جب ہم محنت کرتے ہیں ان کو محنت کا پھل ملتا ہے، ان کو کمائی ملتی ہے. پاکستان کے اندر جو ہمارا نظام ہے اس میں محنت کش مزدور لے لیں، کسان لے لیں، وہ محنت کش بزنس مین جو سارا دن محنت سے کمائی کرتا، کسی کو اس ملک کے نظام میں پھل نہیں ملتا. کون اوپر جاتا ہے؟ زرداری جیسے لوگ، نواز شریف جیسے لوگ، ان کے بچے. ایاک نعبد و ایاک نستعین. کراچی
دل سے آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ. میرے کراچی کے باشعور شہریوں، میں آج جو میں آپ کے سامنے آیا ہوں، بڑی خاص بات چیت کرنے آیا ہوں، کیونکہ مسئلہ آپ کے مستقبل کا ہے. کراچی کے لوگوں، مسئلہ آپ کے بچوں کے مستقبل کا ہے. اس لیے میں آج آیا ہوں. آج میں ساری جگہ پاکستان کے جھنڈے دیکھ رہا ہوں، کیونکہ مسئلہ تحریک انصاف کا نہیں، پاکستان کا مسئلہ ہے. میرے پاکستانیوں، یہ جو سازش ہمارے ملک کے خلاف ہوئی، میں چاہتا ہوں آپ آرام سے پہلے سن لیں کہ یہ سازش تھی یا مداخلت تھی. میں بھی پاکستان ہوں، تو بھی پاکستان ہے. چلیے دیکھتے ہیں یہ پشاور کا جلسہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. پشاور، آپ کو یاد ہے کہ میں آخری دفعہ یہاں کب جلسہ کیا تھا؟ جب ایک بیرونی سازش کے تحت ہماری حکومت کو گرایا گیا، تو پہلا جلسہ میں نے اس کے بعد اپنے پشاور کی عوام کے پاس آ کے کیا. اور ماشاءاللہ پشاور، جب بھی میں آپ کو کال دیتا ہوں، کبھی آپ نے مجھے مایوس نہیں کیا. بہت بہت شکریہ. کل میں سکھر گیا اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اللہ نے ہمارے پاکستانیوں کو، خاص طور پہ سندھ، بلوچستان، ٹی جی خان، راجن پور، ڈی آئی خان، ٹانک، اور یہاں اوپر سوات، گلگت بلتستان، اللہ نے ہمیں بڑے امتحان میں ڈالا ہے. اور سندھ میں خاص طور پہ میں بات تو سندھ کی کرنا چاہتا تھا کہ بہت ہمارے سندھ کے پاکستانی بڑی مشکلوں میں ہیں. لیکن میں آج بات کرنا چاہتا ہوں، جس طرح کا پروپیگنڈا چل رہا ہے، پروپیگنڈا چلا ہے، تو میں اس کے اوپر پہلے بات کروں گا اور پھر آپ سے پشاور مزید باتیں ہوں گی. سب سے پہلی چیز، میرے پاکستانیوں، ہم سب کو ایک چیز سمجھنی چاہیے کہ کوئی قوم، پشاور میری کوشش یہ ہے کہ میرا یہ سارے جو نوجوان یہاں کھڑے ہیں، میں آپ کی تربیت بھی کروں، آپ میں سیاسی شعور پیدا کروں، آپ کو سمجھاؤں کہ حقیقی آزادی کیا ہے، آپ کو سمجھاؤں کہ لا الہ الا اللہ یہ کیسے ایک انسان کو آزاد کرتا ہے. کیسے جب اللہ سے آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ اللہ تیرا سوا کوئی خدا نہیں، تو آپ اپنی وہ زنجیریں توڑتے ہیں جو انسان کو زمین پہ رکھتا ہے، انسان کی پرواز روکتا ہے. یہ زنجیریں
परवाज रोकती है इंसान की, उसकी अजमत की। और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में ला इलाहा इल्लल्लाह से इंसानों को आजाद कर दिया। छोटे इंसान बड़े इंसान बन गए। वो अरब जिनकी कोई हैसियत नहीं थी, चंद सालों में पेशावर, चंद सालों में दुनिया की इमामत की उन्होंने। ये तारीख का हिस्सा है। और मेरी भी कोशिश है कि मैं अपनी कौम की जो जंजीरें बंधी हुई हैं जमीन से, जो हम ऊपर परवाज नहीं कर पा रहे, मेरी भी कोशिश ये है कि मैं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे चलते हुए अपनी कौम को जगाऊं और कौम को आजाद करूं, ताकि ये जंजीरें टूटे और मेरी कौम ऊपर परवाज करे। तो सबसे पहले ये जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, ये जो चोरों का टोला एक अमरीकी साजिश के तहत इस मुल्क पे मुसल्लत किया गया, ये जो साजिशी टोला, ये जो इस मुल्क का इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज अपनी कौम का शुक्रिया अदा करता हूं। आपका मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि आप जिस तरह मेरी कॉल पे हर पाकिस्तान के कोने से आज यहाँ आए, मेरा दिल से मैं आपकी अप्रिसिएशन और शुक्रिया अदा करता हूं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मैं अपनी टीम जो ऊपर बैठी है, मेंबर्स पार्लियामेंट, मैं आज इस स्टेज से आपको खराज तहसीन पेश करता हूं। मुझे खुश किया, मुझे फख्र है आपके ऊपर। जुल्म का बदला वोट से, जो ये जुल्म पीटीआई के कारकुनों पे, पीटीआई की पूरी टीम पे और पीटीआई के चेयरमैन हमारे साबिक वज़ीर आज़म इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब को बिला वजह जो कैदी बना के रखा हुआ है, इसका बदला सिर्फ हमने लेना है वोट कास्ट करके। ये जो जुल्म सितम आप देख रहे हैं, इनका बदला लेना है पूरी कुव्वत से, ताकत से, हिम्मत से, अल्लाह अकबर कह के अपने अल्लाह पे भरोसा करके निकलना है, वोट कास्ट करने और ठप्पा लगाना है इमरान खान के निशान पर। इमरान खान को जो भी निशान मिलता है, बल्ले का निशान मिलता है या ये बल्ले का निशान नहीं भी देते तो सिर्फ और सिर्फ पीटीआई खान साहब की उस पर हमने वोट देना है और इन सारे मज़ालिम का बदला इस पीसफुल अंदाज से लेना। ये ज़िल्ले शाह, ये किस किस को हम भुला नहीं सकते, जिन्होंने शहादतें दी, जो गाजी हुए, किस तरह से हमारी ख़वातीन आज तक कैद दो बंद की सोबतें भुगत रही हैं बिला वजह, जो कि एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी है, जो कि किसी ने इनमें से कभी भी न सोचा है न सोचेंगे कि हम पाकिस्तान के ख़िलाफ़ न ख़ुद मैली आँख न किसी को मैली आँख रखने की इजाज़त देते हैं। पाकिस्तान हमारा फ़ख्र था, फ़ख्र है और फ़ख्र रहेगा। हम मुहब्बे वतन हैं, गद्दार वतन नहीं हैं, न रहे थे न हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।